السلام علیکم ناظرین، میں ہوں فاطمہ مہر، چلتے ہیں آج کی اہم خبروں کی طرف۔ رپورٹ شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے مہر محمد ناظم، شوکت علی ڈپٹی بیورو چیف، جے این نیوز ایچ ڈی، کھٹیا خاص۔ معروف مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک حفظ اللہ تعالیٰ 1 اکتوبر سے 28 اکتوبر تک پاکستان میں قیام فرمائیں گے۔ گورنمنٹ کی طرف سے انہیں اسٹیٹ گیسٹ کا پروٹوکول حاصل ہوگا اور ان کو سیکیورٹی بھی مہیا کی جائے گی۔ ڈاکٹر نائک پیغام ٹی وی کا وزٹ کرنے کے ساتھ عوامی اجتماعات سے بھی خطابات فرمائیں گے۔ 6-7-8 اکتوبر کو باغ جناح کراچی، 11 اکتوبر کو بروز جمعت المبارک بادشاہی مسجد لاہور، 12-13 اکتوبر مینار پاکستان لاہور، 19-20 اکتوبر فیصل مسجد اسلام آباد میں خطابات فرمائیں گے۔ ان کے ساتھ ان کا بیٹا بھی مہمان خصوصی ہوگا انشاءاللہ۔